अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। आज का व्लॉग शाम से स्टार्ट कर रही हूँ। आज हम बात करेंगे ओवर थिंकिंग के बारे में। ओवर थिंकिंग का सबसे ज़्यादा शिकार जो है ना, हम औरतें होती हैं। हमें ये भी नहीं पता होता जो ओवर थिंकिंग के अच्छे भले इंसान को ना तबाह कर देती है। वो क्या कहते हैं कि परेशानी जो है हालात से नहीं, ख्यालात से पैदा होती है। अच्छा, साथ साथ आपके साथ रेसिपी भी शेयर करूँगी। मैं बना रही हूँ शामी कबाब। इसके लिए मैंने आधा किलो से थोड़ी सी ज़्यादा चने की दाल ली है और बोनलेस चिकन घर में मौजूद था वो डाल दिया है। एक आलू लिया है, प्याज और टमाटर। साथ ही डला जाएगा ज़ीरा, धनिया, नमक, कुटी हुई मिर्च, हल्दी और साथ में डालूंगी थोड़ा सा गरम मसाला पिसा हुआ और लहसुन अदरक का पेस्ट। इसके बाद इसको दरमियानी आंच पे जो है पकने के लिए रख दूंगी। इतनी देर पकाऊंगी कि दाल जो है अच्छी तरीके से गल जाए। कोई सोच हमारे जहन में आ जाती है ना, तो हम इसको सोच सोच के बोझ बना लेते हैं। अच्छा, ज़्यादातर ये आदत जो होती है ना, हम औरतों में होती है, हर बात को खुद से एग्ज्यूम करते हैं और फिर खुद ही परेशान होती है। हम ये भी नहीं सोचते कि हमारे लिए फ़ायदेमंद है, नुकसानदेह है, लेकिन हमें लगता है दुनिया की सबसे मज़लूम हस्ती ना इस वक्त मैं हूँ और मेरे साथ बड़ा जुल्म हो गया, मेरे खुद से हमने सोच लिया है और हम खुद ही परेशान हो रहे हैं और हमारी हेल्थ जो है ना, वो बिल्कुल जो है ना तबाह बर्बाद हो रही होती है, लेकिन हमें कुछ फ़िक्र नहीं होती है। अगर आप चाहते हैं ना कि आप इस चीज़ से पीछा छुड़ाएँ और आप इसको ख़त्म करें ओवरथिंकिंग को, तो बस उसके लिए आपको मसरूफ़ रहना है। और मसरूफ़ रहने के लिए बहुत से तरीके हैं। अगर आपको पढ़ने का शौक़ है तो आप कोई अच्छी सी बुक रीड कर लें, और अगर आपको मूवी देखनी है, कोई ड्रामा देखना है, कुछ भी, यानी फ़ारिग रहना नहीं है आपने। फ़ारिग रहते हैं तो इंसान कहते हैं ना, वो फ़ारिग इंसान जो है वो दिमाग जो है ना शैतान का घर होता है। बिल्कुल ऐसे ही हमारे साथ भी हो जाता है। आपने मसरूफ़ रहना है। वैसे तो हम जो हाउस वाइफ़ होती हैं उनके पास बहुत काम करने को होते हैं, लेकिन फिर भी हम अपने काम करते रहते हैं, साथ-साथ हम सोचते भी रहते हैं, ठीक है ना? सबसे बड़ी वजह तो ये होती है कि हम खाना बना रहे हैं और हम अपनी दुनिया में होते हैं, तो आप उस वक़्त अपने करीब कोई म्यूज़िक रख लें, कोई नाच सुन लें या कुछ भी ऐसा काम जो आपको पसंद हो वो करना शुरू कर दें। सबसे ज़्यादा हम औरतें क्या करती हैं, सब काम करती हैं, बच्चों का ख़्याल रखती हैं, हस्बैंड का ख़्याल रखती हैं, लेकिन नहीं रखती ना पूरी दुनिया में, तो अपना ख़्याल नहीं रखना होता। और फिर हम कहते हैं हमारे पास टाइम नहीं होता, तो टाइम तो हमें खुद निकालना है ना। कोई बाहर वाला तो हमें आके टाइम नहीं देगा कि आप ये टाइम अब आप ले लें और ये आपके सारे काम जो है ना वो मैं कर देता हूँ। कोशिश किया करें सुबह जल्दी उठ जाएँ, अपने काम जो है ना आप जल्दी कर लेंगे तो अपने लिए 10 मिनट 15 मिनट भी निकाल लेंगे ना, तो आपको खुद अच्छा लगेगा। अज़लान ना काफ़ी देर से खेल रहे थे, तो मैंने कहा पढ़ने बैठ जाओ बेटा, बहुत देर हो गई खेलते हुए, क्योंकि इनकी जो टीचर है ना वो माशाल्लाह से उम्रा करने गई हुई है, तो ये ड्यूटी भी मुझे निभानी है। अच्छा, बात हो रही थी कि टाइम को कैसे मैनेज करें, तो हमें सुबह जल्दी उठना है। सुबह जल्दी उठेंगे तो बच्चों के उठने से पहले मोस्टली हमारे सारे काम हो जाएँगे और फिर हमारे पास अपने लिए भी टाइम होगा और अपने बच्चों के लिए भी टाइम होगा। सबसे ज़्यादा शिकायत ना हमें अपने हस्बैंड से होती है, क्योंकि हम ये सोचते रहते हैं कि ना इन्होंने तो हमें कभी नहीं कहा अपना ख्याल रखो। वो क्यों नहीं कहते हमें कि तैयार हो, तो भाई वो क्यों कहेंगे जब आप अपने आप को इज्जत नहीं दे रहे, आप अपना ख्याल नहीं रख रहे, तो क्यों कोई कहेगा आपको। माशाल्लाह से आप लोग इतने समझदार होते हो। हम औरतें जो है ना वो बेवकूफ़ नहीं होती। हमें लोग कह देंगे औरतें जो हैं इतनी समझदार नहीं होती। हम पूरा घर चला रहे होते हैं, हमें पता होता है कि हमारे लिए क्या अच्छा है, बुरा है, लेकिन हम अपनी तरफ से आँखें बंद कर लेते हैं। कभी अपने बच्चों के लिए, अपनी फैमिली की तरफ से आँखें कभी नहीं बंद करते। जब भी करते हैं अपनी तरफ से करते हैं। तो हमें ये सब कुछ करना है, मैनेज करना है टाइम को। जब हम टाइम मैनेज करेंगे, हम खुश रहेंगे ना, तो आपके दिमाग में बिल्कुल ओवरथिंकिंग नहीं होगी। कुछ भी आप गलत नहीं सोचेंगे। तो आप थोड़ी कोशिश करें और अपने आप का ख़्याल रखें, फिर देखिएगा आपको हर चीज़ अच्छी लगेगी। अच्छा, सुबह के टाइम में ना ये मैं नाश्ते में बना रही हूँ सैंडविच, इसलिए कि मुझे आज अपनी बेटी को लेके जाना है, उसका पेपर है और जो है ना उसका सेंटर बहुत ज़्यादा दूर बना है। पहले तो हस्बैंड ने कहा था कि मैं चला जाऊँगा, लेकिन लास्ट मोमेंट पे उन्होंने बताया उन्हें ऑफ़िस में काम है तो आपको जाना पड़ेगा। तो फर्स्ट टाइम है कि हम इतनी दूर उनके बगैर जा रहे हैं और हमें रास्ते का भी नहीं पता, लेकिन चलें इंशाअल्लाह ताला अल्लाह बेहतर करेगा। तो मैं आपको बता रही हूँ, हम औरतों को जो है देखिए घर के काम भी होते हैं और कभी-कभी ऐसा होता है कि बाहर के काम भी हमारी ज़िम्मेदारी हो जाते हैं, तो हमें तो मज़बूत होना ही चाहिए ना।
بعض دفعہ ہم یہ بھی سوچتے ہیں کہ یہ پریشانی جس میں میں سوچ رہی ہوں، جو پریشان ہوں، تو یہ صرف میری پریشانی ہے، اس سے کسی کو فرق نہیں پڑتا، تو ایسا بالکل نہیں ہوتا۔ ہماری پریشانی سے پورا گھر جو ہے ڈسٹرب ہو جاتا ہے، ہمیں نہیں لگ رہا ہوتا، ہم خاموش ہوتے ہیں، یہ ٹینشن میں ہوتے ہیں، تو ظاہر ہے ہم وہ کیئر اپنے گھر کی یا اپنے بچوں کی نہیں کر سکتے۔ ہمیں لیکن پتہ ہی نہیں چلتا، ہمیں لگتا ہے کہ میں تو کچھ بھی نہیں کہہ رہی، میں تو بالکل خاموش ہوں، لیکن یہ خاموشی جو ہوتی ہے نا بعض دفعہ ہمارے گھر کے لیے پریشانی کا باعث بن جاتی ہے۔ پریشانی صرف ہم پہ اثر انداز نہیں ہو رہی ہوتی ہے، بلکہ حقیقت بالکل مختلف ہوتی ہے۔ گھر میں ہماری جو سوچ ہوتی ہے نا، وہ ہمارے پورے گھر کے ماحول پہ اثر انداز ہو رہی ہوتی ہے۔ بس ہم یہ بات سمجھتے ہی نہیں ہیں، ہمیں لگتا ہے کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، بچے بدتمیز ہو رہے ہیں تو اس کی ریزن ہم نہیں ہیں۔ لیکن ایسا ہی ہوتا ہے کہ جو ہماری سوچ، ہماری ہیبٹس ہوتی ہے نا، وہ ہمارے بچوں میں منتقل ہو رہی ہوتی ہے اور ہم اس بات کو سمجھتے نہیں ہیں۔ بس ہم لوگ جلدی سے تیار ہو کے نکل آئے تھے اور میں نے جانا تھا کافی دور، تو یہ ٹھوکر سے بھی بہت آگے رائمن روڈ ہے شاید، تو ادھر اس سے بھی آگے کہیں جانا تھا، مجھے نہیں پتا، لیکن ہم نے کہا چلو ڈھونڈ لیتے ہیں۔ بس پھر ہم لوگ پہنچ گئے تھے، بہت گرمی تھی باہر اور نا تقریباً ہمیں جو ہے نا 2.5 گھنٹے لگ گئے تھے، لیکن اللہ کا شکر ہے پیپر سے جو ہے نا 10 منٹ پہلے ہم آ گئے تھے۔ رمشا پیپر دینے چلی گئی ہے اور میں دیکھ رہی تھی یونیورسٹی میں کوئی بھی نہیں تھا، ایسا لگ رہا تھا جیسے پتہ نہیں بالکل خالی ہے، لیکن شاید ویکیشن اس وجہ سے ایسا ہو رہا تھا۔ تو فرسٹ ٹائم ہم اس طرف آئے ہیں تو اتنا زیادہ پتہ بھی نہیں ہے ادھر کا، اور بس ادھر ہی بیٹھے بیٹھے میرے ذہن میں اوور تھنکنگ مجھے خود ہونا شروع ہو گئی نا، تو میں سوچنا شروع ہو گئی، تو میں نے کہا یہ میں کر کیا رہی ہوں۔ میں نے پھر یہ موضوع کو چنا کہ ہم لوگ جب بھی فارغ ہوتے ہیں ہمارا دماغ کہیں سے کہیں چلا جاتا ہے، تو پلیز آپ نا ایسے لوگوں سے مت ملیں، اور اگر ملنا ہے، آپ کے رشتہ دار ہیں، آپ کی فیملی ممبر ہیں جن سے ملنا بھی ضروری ہے، تو آپ ان کو بولیں یار بس کر مجھ سے یہ والا موضوع پہ بات نہ کریے، مجھے اس کی بات مت بتاؤ، مجھے صرف اپنا بتاؤ کہ تم ٹھیک ہو۔ بس اس طرح کی باتیں اگر ہم تھوڑا تھوڑا سوچنے لگیں گے نا، تو ہماری زندگی بڑی آسان ہو جائے گی، اور اگر ہم خوش رہیں گے تو ہماری فیملی خوش رہے گی۔ تو ہم ماؤں کو تو کرنا کیا ہوتا ہے، اپنے بچوں کو خوش کرنا ہے، اپنے گھر کو رکھنا ہے اچھا، تو ہم لوگوں کو تو یہ چیزیں کرنی ہے۔ بس آپ کو میں بتاؤں کہ پیپر دینے کے بعد ہم لوگ گھر آ گئے تھے، بہت زیادہ تھکن ہو گئی تھی، لیکن ظاہر ہے گھر کے کام بھی کرنے ہوتے ہیں۔ تو ہم جب رکشے میں بیٹھے تھے نا، تو رمشا مجھے کہتی ہے مما اگر ہم 5 منٹ اور ڈرائیو لے لیتے نا، تو یقیناً یاجوج ماجوج کی دیوار کو ہاتھ لگا لیتے۔ میں نے کہا رمشا بس تم بچے بھی نا کہاں سے کہاں بات پہنچا دیتے ہو۔ چلیں تو بات کو سمیٹتے ہیں، کیونکہ اوور تھنکنگ کے بارے میں اگر ہم بات کرنے لگیں گے تو 2-3 بلاگ بھی جو ہے نا وہ کم پڑ جائیں گے۔ تو سب سے پہلے بس ہم یہ بات کرتے ہیں کہ ہمیں اس سے کیسے بچنا ہے۔ آپ کو جو اچھا لگتا ہے نا آپ وہ کریں، مصروف رہیں، اور نہ کچھ بھی آپ کو اچھا لگتا ہے آپ وہ کریں، مت سوچیں لوگ آپ کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں، کیا کہیں گے، یہ چیزیں چھوڑ دیں۔ آپ کو پتہ ہے آپ کی لمٹس کیا ہیں، آپ اپنے حساب سے چلیں، آپ کو لگتا ہے کہ آپ کچھ غلط نہیں کر رہے تو ٹھیک ہے، پھر خوش رہیں۔ کیا ضرورت ہے کہ یہی سوچتے سوچتے زندگی گزار دیں گے کہ کیا کہیں گے لوگ، دنیا کیا کہے گی، فلاں کیا کرے گا۔ تو بس ان چیزوں کو چھوڑیں گے تو آپ آگے چلیں گے نا۔ کوئی آپ کے گھر کے کسی مسئلے میں نہیں بول رہا ہوتا اگر آپ کسی کے گھر کے مسئلے میں نہیں بولیں گے، نہ آپ کسی کو جج کریں نہ لوگ آپ کو جج کریں گے۔ تو بہت آسان طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ جو ہے نا اپنے کام سے کام رکھیں، اور پھر جو ہے نا سامنے والا بھی صرف یہی کرے گا۔ تو بس آپ خوش رہا کریں، اور کچھ چیزوں کو جو ہے نا اپنے اللہ پہ چھوڑ دیں، ہمارا جو رب ہے نا وہ بہتر جانتا ہے دلوں کے حال۔ تو کیا ضرورت ہے آپ کس کس کو بتائیں گے کہ آپ ان کے ساتھ مخلص ہیں، لوگ نہیں سمجھتے نا، تو آپ ان کو چھوڑ دیں، اپنے حال پہ چھوڑ دیں، بس آپ خوش رہیں، آپ کی خوشی سے نا تو آپ کا گھر جنت بن سکتا ہے، یہ آپ پر ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے۔ ہم لوگوں کے گھر میں نا زیادہ تر موسٹلی، یہ نہیں کہ میں آپ کو ویڈیو کی وجہ سے بتا رہی ہوں، لیکن واقعی ایسا ہوتا ہے کہ ہم نا جب بھی دونوں بیٹھتے ہیں نا میاں بیوی، تو ہمارے پاس بچوں کے مستقبل کی باتیں ہوتی ہیں، اپنے گھر کی مسئلے ہوتے ہیں، بہت سی باتیں ہوتی ہیں، لیکن ہم باہر والوں کو ڈسکس نہیں کرتے۔ کیوں؟ کیونکہ اس وقت سب سے زیادہ اہم ہمیں اپنا گھر ہوتا ہے۔ تو ہم کیوں دوسروں کو اتنی اہمیت دیں کہ ہم جو ہے نا ان کو ڈسکس کریں، ان کے مسئلوں کو ڈسکس کریں، اپنے گھر کے مسئلوں کو حل کرنا ہماری ذمہ داری ہے نا۔
تو خود بھی خوش رہیں، لوگوں کو بھی خوش رہنے دیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ دلوں کے حال جانتا ہے۔ آپ باہر کسی کو بھی کہتے رہیں گے کہ میں اچھا ہوں، میں بہت اچھا ہوں، لیکن جب تک آپ خود اندر سے اچھے نہیں ہو سکتے نا، اچھی سوچ نہیں رکھ سکتے، تب تک آپ اپنے رب کو کیسے منہ دکھائیں گے؟ بس آپ کو یہ سوچنا ہے، خوش رہنا ہے اور بہت خوش رہنا ہے، تھوڑا بہت نہیں خوش رہنا، بہت زیادہ خوش رہنا ہے۔ اس سے آپ کے بچوں پہ، آپ کے گھر کے ماحول پہ بہت فرق پڑے گا، آپ کا گھر جو ہے جنت بن جائے گا۔ تو ایک چھوٹی سی کوشش تھی۔ آپ کہیں گے کہ اتنی زیادہ ہما جو ہے آج باتیں کر رہی ہے، تو پتہ ہے کیا، میں نے ایک چیز اپنے بیٹے کو نا شروع سے کہتی ہوں بیٹا، اچھی چیز جو ہے نا وہ دشمن سے بھی سیکھو، اور جو بری چیز ہے نا وہ آپ کے والدین بھی کر رہے ہو نا تو ان سے بھی مت سیکھو۔ تو چھوٹا سا ایک میں نے ولاگ بنایا، اگر آپ کو پسند آیا تو لائک اور شیئر کیجیے گا، اگر چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، خوش رہیں، اللہ حافظ۔